مجھے وہ ہاتھ بڑے پسند ہیں, بڑے پسند ہیں جو مجھ سے مانگنے کے لیے اٹھتے ہیں. اللہ کہتا ہے تو میرا ذکر کر, میں تیرا کرتا ہوں. اب مجھے نہیں پتا کون چاہ رہا ہے کہ اس محفل میں بیٹھا ہوا میں اللہ کا ذکر کروں اور اللہ میرا ذکر کرے. ایک منٹ کے لیے ہاتھ اٹھائیے جو چاہتا ہے کہ عرش پہ بیٹھ کے اللہ میرا اس ٹائم ذکر کر رہا ہو. آپ ان کے ہاتھ کیچ کیجئے, دونوں ہاتھ اٹھائیے, لہرائیے اور کہیے اللہ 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 تجھے
تم اس پر کھول دیتا مولا Love.